اور جبین کے تعلق سے تو یہاں تک ہے کہ صحیح مسلم کی روایت ہے حدیث نمبر 4133 کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی کی ایک بالش بھی جبین، ایک بالش کتنا ہوتا ہے 8-9 inches، کسی کا ہاتھ بڑا ہو گیا تو 10 inches، کسی کی ایک بالش بھی اگر جبین لے لے تو روز قیامت اللہ جبین کے برابر توک یا 7 جبین کے برابر توک بنائے گا، یعنی ایک ایسا پورا ہسلی وغیرہ کہتے ہیں نا ویسا بنائے گا، اس کے گلے میں اس کو بوجھ کو ڈال دے گا۔ اب ہم سوچ سکتے ہیں کہ آدمی 10 kilo کسی گلے میں ڈال دے نہیں اٹھا سکتا، تو جبین کے برابر وزن کا توک اس کے ڈال دیا جائے گا تو کیا اس کی حالت ہوگی؟ اتنا بڑا گناہ ہے۔ کتنا جبین؟ ایک بالش، یعنی صرف جو ہے 8-9 inches عموماً اتنی جمین وہ لے لے گا۔ لیکن آج تو یہ معاملہ ہے کہ لوگ پوری کی پوری حجم کر جاتے، سرکاری بھی لے لیتے ہو، باڑھ بناؤ اور دیکھ لو کہ کوئی نہیں ہے 4-5 سال بعد، تو پھر دیوار کھڑی کر دو، دیوار کھڑی کے بعد مضبوط کرو اندر۔ اور لوگ جو ہے نئی کالونی کٹی تو لوگ اس کے اندر بھی یہی کرتے ہیں، مکان بنائے سب سیپ کے، سب کے جو ہے 1200-1200 feet کے پلاٹ ہے، اب کسی نے سب سے پہلے بنایا، اب سب سے پہلے بنایا تو اس نے کسی کا حق مار لیا، کیا 1 feet اس نے اس کا لے لیا، 2 feet لے لیا، تب 2 feet لے لیا تو اب وہ دوسرا آیا وہ بھی ناپا کیا گا، بولے یار ان نے لے لیا یہاں بنا لیا اب کیا کرے، تو وہ پڑوس کا لے لیتا، پھر وہ بنانے آیا تو وہ اس کا پڑوس کا لے لیتا، اور وہ بیچارہ وہ جو کنارے پہ گیا تو وہ جاتا وہ 1200 کی 600 رہ جاتی اس، بولے میرا کہاں گیا، تو بولے ہم کیا کریں، وہ وہاں سے شروع کر رہا تھا تو بھی کیا کرتا، میرا تھوڑی کم کرتا ہے، اس نے میرا مانا، میرا تم نے مار دیا، تمہارا مار لیا، میں نے تو مارتے مارتے بیچارے کا اس کا رہ گیا۔ وہ مسجد جیسا معاملہ ہو جاتا ہے کہ بھائی ہماری ایک کی چپل گھوم گئی تو دوسرے کی پہن لو، وہ تیسرے کی پہن لے گا، وہ چوتھے کی پہن لے گا، تو ایسا معاملہ اس کو معمولی زمین، تو زمین کے تعلق سے اب اتنی آپ فٹ کے اندر بلکہ ایکڑ میں کھا جاتے لوگ زمینیں، سرکاری زمینیں کھا جاتے ہیں، اس پہ قبضہ کر لیتے ہیں، تو اب یہاں ایک بالش پہ یہ عجاب اتنا بڑا، تو اب سوچے پھر ایکڑ کی تو اب سوچے کتنا وزن ہوگا، اس کا تصور ہی نہیں کر سکتے، تو یہ ظلم ہوگا اس پہ جو کیا جائے گا۔ اور اگر اس کے اندر کوئی مظلوم ہو تو مظلوم کے تعلق سے تو صحیح مسلم اور بخاری کی روایت ہے، اس میں فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مظلوم کی بد دعا سے بچو، کیونکہ اس پر ظلم نہ کرو، کیونکہ اللہ اور اس کے بیچ میں کوئی آڑ ہی نہیں ہوتی، پردہ ہی نہیں ہوتا، جیسے ہی وہ بولتا ہے اللہ اس کی بات کو سن لیتا ہے، اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے۔ اور جو پھر اگر مظلوم کا کھا جائے، جو مجبور آدمی ہے، جیسے کہ آپ نے مکان بنا رہے کوئی تو آپ نے جھوپڑیاں بیچارے رہنے وہ گھر نہیں ہے، جیسے تمبو تان کے رہ رہا تو نکال کے آپ نے اس کو باہر پھینک دیا، خالی کروا دیا، تو یہ ساری چیزیں، تو مظلوم آدمی اس کا کھائے تو پھر اس کے لیے تو اور زیادہ وعید ہے۔ اسی طرح جو ہے صحیح بخاری کی روایت ہے حدیث نمبر 2450 کہ جس نے کسی کی عزت اتاری اور جس کا حق لیا تو وہ اپنے آپ کو آج ہی حلال کر لے، یعنی کیا بھی ہو اس نے کبھی غلطی سے، اس کے بعد علم آ گیا، اس کے پاس دین آ گیا، اللہ کا حکم اس کے رسول کے فرمان اس کے پاس میں آ گئے، تو وہ آج ہی اپنے آپ کو حلال کر لے کہ روزے کا ایک دن ایسا آئے گا کہ اس دن نہ دینار چلے گا نہ درہم چلے گا، کوئی نیکی وہاں پر خرید نہیں سکتے، ایک نیکی نہیں خرید سکیں گے، بھلی پوری دنیا اور پوری کائنات بھی دے دیں تو ایک نیکی آپ نہیں خرید سکے، تو اپنے آپ کو حلال کر لے، یعنی کسی نے کسی کی عزت اتاری ہے، کسی کا حق لیا ہے تو واپس کر دے، کسی کی عزت اتاری ہے تو اس سے جا کے معافی مانگ لے، وہ اپنے آپ کو حلال کر لے، یعنی پاک کر لے اپنے آپ کو جو اس پہ حرام چڑھ گیا، نہیں تو اس دن کوئی چیز کام نہیں آئے گی۔ اور اس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اعلان کیا تھا اس کے لیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر میں نے کسی کا کوئی حق میرے پہ اگر کسی کا حق ہو تو مجھ سے آج ہی لے لے، میں کسی کا حق نہیں دلا پاؤں گا۔ تو یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، خود کے تعلق سے بھی فرمایا، تو حق اتنے زیادہ حق کی جو ہے اہمیت ہم کو اس میں ملتی ہے۔